نہیں نہیں اسی دے نال آرام سے آرام سے آرام سے، اللہ کے بندے کیا کر رہے ہو؟ نارائن اچھی ہے، ڈور ہے دتے ہی دکھانا ساتھ این چھکی ہے باہر جس طرح چھکن ڈاکو نگلی آ کے بٹائے تو مر جائے دیکھا کنڈے چپس نہیں اتنے کی مچھلی جان بھی بہت ہے جی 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 ج